بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقیقی واقعات میں خوش آمدید ناظرین دنیا کی چمک دمک اور مادی آسائشوں کے باوجود انسان کے دل میں ایک سچائی کی تلاش ہمیشہ باقی رہتی ہے آج ہم آپ کے سامنے مغرب کے ان چنیدہ افراد کی حیرت انگیز داستانے لائے ہیں جنہوں نے اپنی تمام تر کامیابیاں اور پرانی عقیدتیں ترک کر کے اسلام کا نور قبول کیا یہ ان کا اپنا اعتراف ہے کہ انہیں حق حقیقی سکون عزت اور آزادی صرف اور صرف اسلام کے پردے اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں ملی آئیے سنتے ہیں یہ ایمان افروز داستان کی زبانی اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہماری محنت کو سراہتے ہوئے ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں آپ کا تعاون ہمارے لیے قیمتی ہے امینہ اسلامی سابقہ امریکی ٹی وی میزبان کہتی ہیں میں ایک متشدد عیسائی تھی اور عیسائیت کی تبلیغ کے لیے ہی مسلم مسلمانوں کے قریب گئی سچ کہوں تو میں عربوں کو ناپسند کرتی تھی کیونکہ وہ مسلمان تھے میں نے اپنے شوہر سے سیکشن تبدیل کروانے کا مشورہ لیا تاکہ کسی عرب مسلمان کے ساتھ بیٹھنا نہ پڑے مگر میرے شوہر نے صبر کی تلقین کی میں نے سوچا شاید اللہ نے مجھے ان کی ہدایت کے لیے منتخب کیا ہے میرا مقصد مسلمانوں کو جہنم کا مستحق ثابت کرنا تھا اسی نیت سے میں نے قرآن کو خریدا میرا منصوبہ تھا کہ دو سال تک اس کا گہرا مطالعہ کروں گی اور اور اس میں غلطیاں نکال کر مسلمانوں کے خلاف استعمال کروں گی لیکن اللہ کا فیصلہ کچھ اور تھا دو سال تک میں پڑھتی رہی اور مجھے کوئی غلطی نظر نہیں آئی الٹا قرآن نے میرے دل و دماغ پر ایسا اثر ڈالا کہ میں نے شراب پینا اور خنزیر کھانا چھوڑ دیا اسی دوران عربوں کی ایک جماعت میرے گھر آئی میں نے انہیں تلخ باتیں کہی کہ اسلام کی برائیاں بیان کی مگر ایک داعی عبد العزیز شیخ نے کمال حسن اخلاق اور بردباری سے اسلام کے محاسن بیان کیے اور میری ہر بات برداشت کی یہ قرآن کا سحر اور مسلمانوں کا اخلاق تھا جس نے میرے دل کو پگلا دیا میں نے مغربی عورت کی زندگی جی ہے جہاں اس پر اچھی ماں اچھی ملازمہ اچھی آفسر بننے کا دباؤ ہے اور وہ دعو اور مطالبوں کے درمیان حیران ہے اس کی کوئی اپنی مرضی اور شخصیت نہیں یہ آزادی نسواں ایک فریب ہے یہ عورت کو مرد کی طرح زندگی گزارنے پر مجبور کرتی ہے جس سے وہ بچوں کی تربیت کا موقع گوا دیتی ہے اور معاشرہ اسے ماں کے روپ میں کم تر سمجھتا ہے جب میں نے قرآن پڑھا تو میرے سامنے یہ بات روز روشن کی طرح عیا ہو گئی کہ اسلام نے آج سے سینکڑوں سال پہلے عورت کو وہ مکمل حقوق اور, حقوق اور حقیقی وقار عطا کر دیا تھا جب آزادی کا کوئی تصور نہیں تھا مغربی عورت آزاد نہیں وہ اس معاشرے کے تصورات کی غلام ہے مسلمان بہنوں کو مغربی تقلید کے اس جال سے بچنا ہوگا اللہ کا شکر ہے کہ مجھے سچائی ملی اور مجھے یقین ہے کہ تعلیم یافتہ نوجوانوں کے ذریعے اسلام یورپ میں تیزی سے پھیل رہا ہے میں نے قرآن کو دو سال تک پڑھا تو میرے لیے وہ ہدایت اور حقیقی آزادی کا ذریعہ بن گیا اور الحمد اب میں مسلمان ہوں اور اب مجھے اس بات کا فخر ہے دوسرا واقعہ عمر سابقہ پادری میتھیو بونایا مخالفت کی انتہا پر ہدایت کا نور کہتے ہیں میرا نام میتھیو بونایا تھا اور میں ممباسا کے چرچ کا پادری تھا میں نے عیسائیت کی اعلیٰ تعلیم حاصل کی تھی اور میری زندگی کا مشن اسلام کی مخالفت کرنا تھا میں اسلام کے خلاف سازشیں کرنے والے گروہوں کے ساتھ رہتا تھا اور جب بھی تبلیغی جماعتیں میرے علاقے میں آئیں میں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا کہ انہیں اپنے کام سے باز رکھ سکوں میں کثرت سے ایسے سوالات کرتا کہ وہ پریشان ہو جائیں میری اس وفاداری پر چرچ کی انتظامیہ نے مجھے مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے امریکہ بیچنے کا فیصلہ کر لیا تھا لیکن دو نومبر انیس سو پچانوے جمعہ رات ایک ایسا دن تھا جب میرے تمام منصوبے اور میری تمام تعلیم دہری کی دہری رہ گئی اللہ تعالیٰ نے میرے سینے کو کھول دیا مجھے حق کی حقانیت ایسے واضح ہوئی جیسے دن کا اجالا کوئی داعی کوئی دلیل نہیں تھی صرف ایک داخلی یقین تھا میں نے فوراً کلمہ پڑھا اور اسلام قبول کر کے اپنا نام عمر رکھا دوسرے دن جمعہ کو میں چرچ کی مجلس میں گیا ان کے سامنے اپنی کنجیاں اور ہر چیز واپس کر دی بعض پادریوں نے مجھے دوبارہ عیسائیت کی طرف دعوت دی تو میں نے ان کی بات ٹھکراتے ہوئے انہیں جواب دیا اب میں تمہیں اسلام کی طرف بلاتا ہوں میں جو کل تک اسلام کا کٹر مخالف تھا اللہ نے مجھے اسلام کا دعی بنا دیا آج میں کہتا ہوں کہ اگر معاشرے میں دیانت داری عام ہو اور ماحول سنت نبوی کے مطابق ہو تو یہی سب سے بڑی تبلیغ ہے حق کی طاقت ایسی ہے کہ اللہ جب کسی کو ہدایت دینا چاہے تو اس کی تمام مخالفتیں بے معنی ہو جاتی ہیں تیسرا واقعہ سارا بورکر سابقہ امریکی ماڈل کا ہے اوریانت کی زنجیریں اور حجاب کی آزادی کہتی ہیں میں ایک امریکی خاتون ہوں نیو یارک اور میامی کی چکا چون بری زندگی میں میں ایک کامیاب ماڈل اور ایکٹریس تھی میرا سارا وجود اس لیے وقف تھا کہ میں کیسے زیادہ سے زیادہ جازب نظر اور دلکش بن جاؤں میری نظر میں میری اہمیت کا پیمانہ یہی تھا کہ دوسرے میری کتنی توجہ کرتے ہیں میں نے مغربی معیار کی وہ زندگی جی جس کے لوگ خواب دیکھتے ہیں مگر وقت گزرنے کے ساتھ ہی میری کشش جتنی بڑھتی گئی میرا اندرونی خلا اور بے اعتمادی اتنی ہی گہری ہوتی گئی میں فیشن کی غلام اور دوسروں کی آنکھوں کو خوش کرنے کا ایک آلہ بن چکی تھی میں نے شراب قلب روحانی مراقبوں اور ہر طرح کی مہم جوئی میں سکون ڈھونڈا مگر بڑھتا ہوا مرض میرے لائف اسٹائل کے ساتھ ساتھ میری اندرونی بے چینی کو بھی بڑھاتا گیا کہتی ہیں اچانک میرے سامنے قرآن مقدس آیا میں اس کے اسلوب کائنات انسان کے حقائق اور عبد و بود کے رشتے کی روشنی سے مسحور ہو گئی وہ لمحہ آ گیا جب مجھے یقین ہو گیا کہ میری داخلی بے تابیوں کا علاج صرف ایمان اور عملی مسلمان بننے میں ہے میں نے فوراً ایک اسکارف اور عبایہ خریدا جب میں اس اسلامی باوقار لباس کے ساتھ لوگوں کے سامنے سے گزری تو مجھے پہلی بار ایک اطمینان سکون اور تحفظ کا احساس ہوا مجھے لگا کہ میرے کندھوں سے ایک بڑا بوجھ اتر گیا ہے وہ زنجیرے ٹوٹ گئی ہیں جو مجھے میک اپ فیشن اور دوسروں کے لیے دل ربائی کی غلامی میں جکڑے ہوئے تھی یانیت ایک مغرب کی بے سود آزادی تھی لیکن حجاب نے مجھے حقیقی آزادی دی ڈیڑھ سال کے بعد میں نے اپنے شوہر کے مشورے کے باوجود نقاب کو بھی اختیار کر لیا کیونکہ مجھے لگا کہ یہ میرے اللہ کو زیادہ راضی کرنے والا ہے آج جب مغرب حجاب کو ظلم کہتا ہے میں کہتی ہوں نقاب آج عورت کی آزادی کی ایک باعزت علامت ہے جو اسے گندی مخلوقوں کی حوث رانیوں کا یوز اینڈ تھرو سامان بننے سے بچاتا ہے ننگے ہونے کی غلامی کو چھوڑ کر میں نے پردے میں اپنے خالق کی بندگی کا وقار حاصل کیا ہے آخری واقعہ محمد ابراہیم لندن کا مالدار نوجوان عیش و عشرت کا خاتمہ اور حلال روزی کا آغاز کہتے ہیں میں لندن کے ایک انتہائی مالدار گرانے کا چشم و چراغ تھا میری زندگی عیش و عشرت سے بری ہوئی تھی اور سچ کہوں تو میں اسلام کا کٹر دشمن تھا لیکن اللہ کا فیصلہ تبلیغی جماعت کی مسلسل محنت اور دعوتی عمل کے ذریعے میرے حق میں آیا اور میں اسلام قبول کر کے محمد ابراہیم بن گیا اسلام قبول کرنے کے بعد میرا ایمان مضبوط ہو گیا سب سے پہلے تبدیلی یہ آئی کہ میں نے وہ عیاشانہ زندگی چھوڑی اور حلال روزی کی تلاش میں ایک مسلمان قصاب کی دکان میں سروس شروع کر دی جب میرے پرانے دوستوں نے مجھے سوٹ بوٹ اور ٹائے کے بجائے سادہ کرتا پاجامہ اور عمامہ میں دیکھا تو انہوں نے میرا مذاق اڑایا میں نے جواب دیا یہ کتنی تعجب کی بات ہے کہ ایک ایسی قوم جس کے پاس اخلاق کی کوئی بنیاد نہیں جس کے قوانین خود انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں اور جن میں کوئی بریک نہیں ہے وہ تو اپنی بناوٹی اقدار کی اشاعت کرنے میں شرم محسوس نہیں کرتی اور ہم مسلمان جن کے پاس اللہ کا منتخب کیا ہوا دین قرآن کریم کی رہبر کتاب اور ہر قسم کا علم موجود ہے کیا وہ اپنے اخلاق اور سنتوں کی اشاعت میں حیا محسوس کریں گے یاد رکھو میری اس حالت کو دیکھ کر رش کرو کیونکہ ہر قسم کا سکون اور کامیابی صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے میں ہے نہ کہ دنیا کی عارضی چمک دمک میں میرا یقین محکم ہے کہ حقیقی سکون کسی مالدار گھرانے میں نہیں بلکہ صرف سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل میں ہے سامعین محترم یہ وہ حقیقی آوازیں ہیں جو مغرب کے دلوں سے بلند ہو رہی ہیں امینہ اسلمی عمر سارا بوکر اور محمد ابراہیم کا سفر ہمیں بتا رہا ہے کہ دنیا کی بڑی سے بڑی کامیابی بڑے سے بڑا مرتبہ اور بڑے سے بڑا مال و عیش بھی اسلام کے مقابلے میں بے معنی ہے ان سب نے آزادی کے فریب پیسے کی چمک اور سماجی مرتبہ کو ٹھکرا کر اللہ کی بندگی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اپنایا اور اسی میں انہیں حقیقی عزت اور راحت ملی درس عبرت یہ ہے کہ مسلمان عورتوں کو غیروں کی تقلید کرنے کے بجائے شریعت کی اتباع کرنی چاہیے کیونکہ اسلام نے جو آزادی وقار اور تحفظ دیا ہے وہ کسی اور مذہب میں نہیں ہے آزادی نسواں کا نعرہ کھوکھلا ہے آئیے ہم سب عہد کریں کہ ہم بھی اپنے دلوں میں ان جیسا یقین محکم پیدا کریں گے اور اللہ کے دین پر ثابت قدم رہیں گے اللہ تعالیٰ ان تمام نو مسلم بہنوں اور بائیوں کو دنیا اور آخرت میں مزید کامیابی اور استقامت عطا فرمائے آمین